عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس ٹیکسلا زیر صدارت سپاہ سالار عقیدہ تاجدار ختم نبوت قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار سجادہ نشین دربار عالیہ بلاوڑا شریف کوٹلی ستیاں 9 اپریل بروز منگل بعد نماز عشاء جس میں نامور علماء دین اور ناتواں حضرات نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ محفل کے اختتام پر سرکار جی خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے۔ ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے بمقام جی ٹی روڈ 72 موڑ ڈیرہ حاجی محبوب صاحب تحصیل ٹیکسلا۔ مزید تفصیلات کے لیے فیس بک پیج حق خطیب حسین آفیشیل اور رابطے کے لیے 03137777707 03455334477۔ تاجدار ختم نبوت کانفرنس ٹیکسلا۔